आप यूट्यूब चैनल देखने में ज़िक्र को करूँ नाजरीन, मैं आपके लिए जो है वो आज नेशनल रिपोर्ट लेके आया हूँ। इसमें मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान में जो है बढ़ती हुई महंगाई है वो आप सबके सामने है। आटा जो है वो काफ़ी महंगा हो चुका है। जो कश्मीर में जो है वो आटा 3000 रुपये का है 20 kg वाला। और इसी तरह जो है ये मुख्तलिफ़ जगहों पे इसकी मुख्तलिफ़ प्राइज़ें हैं और ये काफ़ी लोगों की पहुँच से दूर जा चुका है। मैं अपने पिछले व्लॉग्स में भी आपको बता चुका हूँ कि आटे की जो सूरत हाल है वो काफ़ी गंभीर है। काफ़ी लोगों को 20 किलो वाला तो खैर अब आता ही नहीं है और 15 kg वाला जो है वो भी कम ही मिलता है। जो सरकारी है वो 10 kg वाला है और उसके लिए भी लोगों को लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ता है। 5-5, 6-6 घंटे लाइनों में लगने के बाद फिर भी किसी किसी को जो है वो आटा मिलता है और काफ़ी सारे लोग जो हैं वो रह जाते हैं। और मैंने आपको बताया था कि रूस का एक शिप जो है वो पहुंच चुका है कराची में और उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में पाकिस्तान में जो है आटे की किल्लत ख़त्म हो जाएगी और आटा जो है गरीब लोगों को भी सस्ता मिलेगा। पानी में आवाम मुब्तला है उससे इंशाल्लाह इसको जो है वो छुटकारा मिल जाएगा। तो नाजरीन अभी चिकन जो है, चिकन मैं आपको बता चलूँ कि चिकन 600 रुपये kg हो चुका है और चिकन जो है काफ़ी महंगा हो चुका है और लोग जो है ये परेशान है। ये देख लें सोशल मीडिया पे लोग कैसी कैसी जो है वो वीडियोस बना रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि पंजाब में जो है वो इमरान खान ने अनाउंस किया था कि वो असम्बलियाँ जो है वो तहलील कर देगा। उसके बाद जो है उनके कहने के मुताबिक कि फिर पंजाब में और KPK में जो है वो इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, अर्ली इलेक्शन होंगे, जिसमें जो इमरान खान कह रहे हैं कि जब तक पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं हो जाते तब तक पाकिस्तान के हालात बेहतर नहीं हो सकते, पाकिस्तान स्टेबल नहीं हो सकता, पाकिस्तान में जो महंगाई बढ़ती हुई महंगाई है इस पे कंट्रोल नहीं किया जा सकता। तो ऐसी सूरत हाल में दोस्तों इमरान खान को रोकते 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 काफ़ी टाइम से रोका हुआ है और कोई ना कोई वजह ज़रूर आ जाती है इसके दरमियान में। तो पिछले अरसे में आपने देखा था कि जो गवर्नर पंजाब है उन्होंने परवेज़ इलाही को जो है वो डी-नोटिफाई कर दिया था, उनको अपने ओहदे से फारिग कर दिया था। ऐसे में परवेज़ इलाही जो है वो अदालत गए थे और अदालत ने जो है वो फैसला दिया था कि परवेज़ इलाही जो है वो वापस से अपनी पोस्ट पे आ गए और जो डी-नोटिफाई वाला जो इन्होंने किया था, ऑर्डर दिया था, उसको पूरी तरह से डिनाई कर दिया था अदालत ने। और अदालत ने शायद ये रखी थी कि अभी आप जो है वो असम्बलियाँ तहलील नहीं करेंगे। तो दोस्तों इसी कशमकश में काफ़ी टाइम जो है वो गुजर चुका है और अभी जो है गुज़श्ता कुछ दिनों से परवेज़ इलाही जो वज़ीर आला हैं उन्होंने ये कहा था कि मैं जो है एतमाद का वोट लेने वाला हूँ। तो ऐसी सूरत हाल में हमारे राना सनाउल्लाह साहब हैं, उन्होंने जो है वो डट के ये कहा कि आप लोग जो है वो एतमाद का वोट लें और उन्होंने काफ़ी सारी बातें कही। उन्होंने ये भी कितने तक भी कहा कि अगर इन लोगों के पास बंदे पूरे होते तो ये कब का जो है ये वोट ले चुके होते। इनके पास बंदे पूरे नहीं हैं, इनके अरकान की जो तादाद है वो कम है, यानी कि वो ये कह रहे थे कि 175 या इसके लगभग जो है वो इनके पास बंदे हैं और इससे ज़्यादा नहीं है। और परवेज़ इलाही साहब जो है वो अपने बंदे जो है वो पूरे नहीं कर सकेंगे। इसी तरह से दोस्तों जो तारण है उन्होंने भी काफ़ी सारी बातें की थी। उन्होंने कहा था कि इनके पास बंदे ही नहीं हैं, ये इनके पास सिर्फ 140 बंदे हैं और ये एतमाद का वोट लेके अपने बंदों को जो है वो पूरा कर ही नहीं सकते, किसी भी कीमत पे पूरा नहीं कर सकते। उन्होंने इतना तक कहा था कि अगर इनके पास बंदे पूरे होते तो आज रात 12 बजे ही परवेज़ इलाही साहब जो है वो एतमाद का वोट ले लेते और जो है वो अपनी उसका असम्बलियाँ तहलील कर देते। इनके पास बंदे ही पूरे नहीं हैं, इनके पास सिर्फ 140 बंदे हैं। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि मैं ये अपनी बातें सारी जो है अपनी मन से कर रहा हूँ या ऐसे ही छोड़ रहा हूँ, फेंक रहा हूँ। और आप जानते भी हैं, जो लोग मुझे देखते हैं उनको पता भी है कि मैं जो है वो बगैर सबूत के कोई भी रिपोर्ट नहीं देखता। तो दोस्तों ये देख लीजिए आप वीडियो
جس میں عطا تارڑ صاحب اور ہمارے جو وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہیں انہوں نے کیا بیان دیا تھا اور انہوں نے کیا کہا تھا۔ ان کا کام ہے کہ جھوٹ بولو، پروپیگنڈا کرو اور اس طرح سے جو ہے ایک بیانیہ بناؤ۔ بس نمبر نہیں ہے اور یہ اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ نہیں لے سکتے۔ اعتماد کا ووٹ جو ہے یہ لینا، اعتماد کا ووٹ کیوں نہیں لے رہے؟ پرویز الہی صاحب کو جتنا ہم جانتے ہیں، اگر انہوں نے اعتماد کے ووٹ کے لیے ان کے نمبر پورے ہوتے تو میر صاحب وہ کل کی بجائے آج رات کو 12 بجے سیشن بلا کے وہ ووٹ آف کانفیڈنس دیتے۔ اگر ان کے پاس نمبر ہوتے تو وہ ووٹ آف کانفیڈنس لے چکے ہوتے۔ جھوٹ بولو، پروپیگنڈا کرو اور اس طرح سے جو ہے ایک بیانیہ۔ حاضرین، اسی چکر میں جو ہے وہ عطا تارڑ اور وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب دونوں جو ہیں وہ پنجاب آئے تھے، اور رانا ثناء اللہ نے اب یہ کہا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر میں جب تک پنجاب کی حکومت واپس نہیں لے لیتا تب تک میں اسلام آباد نہیں آؤں گا۔ یعنی کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اپنی پنجاب کی حکومت لے کر ہی جو ہے وہ اسلام آباد واپس جاؤں گا۔ تو انہی کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہمارے عطا تارڑ صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر پرویز الہی نے جو ہے وہ اپنے بندے پورے کر دیے اعتماد کے ووٹ میں تو عطا تارڑ جو ہے وہ سیاست چھوڑ دے گا۔ تو ناظرین، ابھی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کتنی سچ ہے اور کتنا جھوٹ ہے جو ہمارے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہیں وہ کیا اسلام آباد واپس نہیں جاتے، اور کیا ہمارے عطا تارڑ صاحب جو ہیں یہ اس کا اپنی سیاست چھوڑ دیں گے۔ تو ناظرین، ابھی ان کی سچائی جو ہے پتہ چل ہی جائے گی، آپ بھی دیکھ لیں گے اور میں بھی دیکھ لوں گا۔ ناظرین، پرویز الہی نے جو ہے وہ اعتماد کا ووٹ لے لیا، جس میں جو ہے 186 اراکین جو ہے انہوں نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے کا ووٹ دیا، اعتماد دیا، اور پی ٹی آئی کو یقین دہانی کروائی کہ ہم جو ہیں یہ 186 اراکین جو ہیں یہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں نون لیگ کو لگتا تھا کہ ان کے پاس جو ہے بندے کم ہیں، یہ پورے نہیں کر سکتے، اور اسی طرح سے جو ہے انہوں نے کافی سارے بیان دیے کہ یہ کیوں نہیں کروا رہے اعتماد کا ووٹ، اگر ان کے پاس بندے پورے ہوتے تو یہ کروا دیتے۔ تو ناظرین، ابھی جو ہے پرویز الہی نے جب اعتماد کا ووٹ لے لیا اپنے، انہوں نے 186 اراکین جو ہیں ان کو پورا کر لیا۔ اس کے کرنے کے بعد جو ہے عطا تارڑ صاحب بدل گئے، ان لوگوں نے جو ہے وہ ادھر جھگڑا شروع کر دیا، ان لوگوں نے جو ہے کرسیاں اٹھا کے پھینکنی شروع کر دی، یہ وہاں سے رفو چکر ہو گیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ غیر آئینی ہے، یہ غیر قانونی ہے، یہ قانون کے مطابق ہی نہیں ہے۔ تو ناظرین، اگر ایسا ہی تھا تو یہ پہلے گئے کیوں تھے؟ انہوں نے یہ سوچا کہ ان کے پاس بندے پورے نہیں ہوں گے، جب تک کہ 185 بندے جو ہیں وہ ان کے پاس تھے تب تک بھی وہ پر امید تھے۔ انہوں نے سوچا تھا کہ بس یہ ہم جیت لیں گے۔ تو ایک بندہ ان کا جو کام تھا، جب وہ آیا جیسا ہی، تو انہوں نے جو ہے ہڑکم مچا دیا، انہوں نے لڑائی شروع کر دی، انہوں نے یہ کہا جی کہ یہ ووٹ ہو ہی نہیں سکتا، یہ غیر قانونی ہے، یہ ہے وہ ہے، کچھ اس طرح کے بیان انہوں نے بولے۔ دوسری طرف ناظرین، پرویز الہی جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ نون لیگ کا جو ہے وہ منہ کالا ہو چکا ہے، نون لیگ کی ڈھولی نہیں جھولی بھی خالی ہو چکی ہے، اور نون لیگ جو ہے اب اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ بکاؤ مال نہیں ہے۔ تو ناظرین، پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ میں چھوڑ رہا ہوں تو یہ دیکھیے ویڈیو۔ ادھر سے برات بنا کے لے کے آئے تھے کہ ڈھولی بھی خالی ہو گئی اور جھولی بھی خالی ہو گئی۔ اب یہ نون لیگ یہ رائے ونڈ کے ایک کونے کی جماعت رہ گئی۔ گورنر کا بھی کچھ نہیں چھوڑا انہوں نے۔ گورنر ایک شریف آدمی، اس کی عزت بھی انہوں نے خاک میں ملا دی۔ دلیر بنو، شکست ہوئی ہے تو اسے تسلیم کرو۔ عمران خان کی ٹیم نے ثابت کر دیا ہے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ اتنے لوگ چلے گئے ہیں، اتنے بک گئے ہیں، سن لو نون لیگ والوں، تمہاری عادت ہے خرید و فروخت کی۔ اب پتہ چل گیا کہ یہ بکاؤ مال نہیں ہے۔ ناظرین، دوسری طرف میں آپ کو بتا چلوں کہ شیخ رشید جو ہے وہ ہمیشہ سے فنی باتیں کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ عمران خان نے جو ہے وہ لاہور کو نون لیگ کے لیے پانی پت بنا دیا، اور نواز شریف جو ہے اب وہ کل پڑیں گے۔ ابھی میں آپ کو بتا چلوں کہ ایک طرف یہ نون لیگ والے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا جو معاملہ ہے یہ غیر آئینی ہے، یہ قانون کے مطابق نہیں ہے، انہوں نے یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا ہے، یہ جو ہے اعتماد کا ووٹ لیا ہے، یہ آئینی تقاضوں کے مطلب برعکس ہے، اس میں جو ہے وہ آئینی تقاضے پورے نہیں کیے گئے۔
تو ادھر ہمارے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے جو ہے وہ پرویز الہی کو یہ کہا ہے کہ آپ نے اعتماد کا ووٹ لے کے بہت ہی اچھا جو ہے وہ اقدام کیا ہے۔ تو دوسری طرف نواز شریف جو ہے انہوں نے معاملے پہ جو ہے وہ فوری طور پہ رپورٹ طلب کر لی۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف نے فوری طور پر جو ہے وہ اس معاملے پہ جو رپورٹ ہے وہ طلب کر لی ہے۔ مریم صفدر اور نواز شریف جو ہے وہ پارٹی پہ کافی بھرم میں، شدید غصے میں، اور انہوں نے جو ہے کافی اپنے غصے اور ناراضگی کا اظہار جو ہے وہ پارٹی سے کیا۔ ناظرین میں آپ سے اگر چھوٹا سا ڈیٹا شیئر کر دوں تو یہ ڈیٹا جو ہے یہ بھارت سے ہے۔ ناظرین میں آپ کو بتایا چلوں کہ 1947 سے لے کے 11 جنوری 2023 تک کا یہ ڈیٹا ہے۔ اس میں جو ہے جو پاکستان میں 1947 سے لے کے اب تک جو وزیر اعظم بنے ان کی تعداد جو ہے 31 جو ہے وہ پاکستان میں وزیر اعظم بنے ہیں 1947 سے لے کر اب تک۔ جبکہ میں آپ کو ہندوستان کا بتاؤں تو ہندوستان میں جو ہے اس ٹائم سے لے کر اب تک جو ہے وہ صرف 14 جو ہیں وہ وزیر اعظم بنے ہیں۔ تو ہندوستان میں سے 30 جو ہے وہ آرمی چیف بنے 1947 سے لے کر ابھی تک، اور پاکستان میں جو آرمی چیف بنے وہ بنے صرف اور صرف 17۔ لیکن آج کے لیے ابھی کے لیے اپنے اس میزبان کو اجازت دیجیے اور اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔